الحمد لله الذي كتب الآثار ونسخ الآجال والقلوب عنده مفضية والسر عنده علانية الحلال ما أحل والحرام ما حرم والدين ما شرع والأمر ما قضى الخلق خلقه والعبد عبده وهو الله الرؤوف الرحيم وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا صلى الله تعالى عليه وعلى آله وعلى أصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون فتعالى الله الملك الحق لا إله إلا هو رب العرش الكريم وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم يا أبا سفيان والله لتموتن ثم لتبعثن ثم ليدخلن محسنكم الجنة ومسيئكم النار أو كما قال صلى الله تبارك وتعالى عليه وسلم میرے محترم بھائیو اور دوستو عزیزو انسان جتنا ہی علم پڑھے دین ہو یا دنیا ہو اصل اس کی جہالت ہے انہ کان ظلوما جہولا پیدائشی طور پر بھی جاہل ہے واللہ اخرجکم من بطون امہاتکم لا تعلمون شیئا اللہ نے تمہیں ماں کے پیٹ سے نکالا تم جاہل کچھ نہیں جانتے پھر تمہاری اپنی اصل کیا ہے وہ بھی ظلوم ہے اور جہول ہے بڑے جاہل بڑے ظالم پھر کوئی دین کا پڑھنے والا بنا کوئی دنیا کا پڑھنے والا بنا دونوں کے بارے میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا وَمَا أُوتِيكُم مِّنَ الْعِلْمِ إِلَّا قَلِيلًا ہمارے ماحول میں شیخ الحدیث شیخ التفسیر اور حافظ الحدیث مختلف القاب ہیں دنیا کے علوم میں ڈاکٹر اور پی ایچ ڈی اور سائنسدان دانشور یہ کلمات ہیں لیکن ان سب کے اوپر یہ آیت ہے وَمَا أُوتِيكُم مِّنَ الْعِلْمِ إِلَّا قَلِيلًا جو کچھ تمہیں دیا گیا کہ کیا مطلب تم نے نہیں لیا کسی اور نے دیا ہے وہ نہ دیتا تم نہیں لے سکتے تھے وہ نہ ارادہ کرتا تم نہیں لے سکتے تھے دینے والا ہے وَمَا أُوتِيكُم تمہیں دیا گیا ہے وہ دینے والا کہہ رہا ہے اِلَّا قَلِيلًا میں نے دیا ہی تھوڑا ہے تم کیسے کہتے ہو ہم بہت بڑے سائنسدان بہت بڑے ڈاکٹر بہت بڑے علامہ عالم فاضل ساری زندگی انسان اس قلیل سے نکل نہیں سکتا اس کا علم ہمیشہ تھوڑا ہی رہتا ہے اور جو اس تھوڑے پن کا احساس اپنے اندر بیدار رکھتا ہے اللہ تعالیٰ اس کو ہمیشہ دیتا رہتا ہے الف لام میم میں اعتراف جہالت کروا کے آگے اللہ تعالیٰ نے چلایا ہے کہ مانو کہ تمہیں کچھ نہیں آتا تو جو کچھ ہم جانتے ہیں وہ بہت تھوڑا ہے ضروریات زندگی کا علم انسان انسانوں سے سیکھ لیتا ہے اپنے جیسوں سے لیکن مقصد زندگی کا علم وہ عام انسان کے پاس نہیں ہے وہ انسان کے دماغ میں ہے ہی نہیں وہ باہر سے آتا ہے وہ اللہ ہے جو اپنے بندوں میں سے چنتا ہے اور پھر ان کو نبوت کا تاج پہناتا ہے پھر ان کو واسطہ بناتا ہے اور پھر ان کے ذریعے سے بات پہنچتی ہے کہ میرا پیدا کرنے والا ہے کون پوری دنیا کا علم جمع کرو یہ سوال حل نہیں کر سکتا کہ ہمارا پیدا کرنے والا کون ہے ساری
دنیا کے علوم جمع کرو وہ اس سوال کا جواب نہیں دے سکتے کہ مجھے میری زندگی کا مقصد کیا ہے. ساری دنیا کے علوم جمع کرو وہ اس کا جواب نہیں دے سکتے کہ موت کسے کہتے ہیں. سائنس کی کتابوں میں موت کیا ہے اس کے 200 جواب ہیں اور ایک جواب بھی ٹھیک نہیں. ساری دنیا کے علم جمع کریں تو وہ یہ جواب نہیں دے سکتے کہ موت کے بعد کیا ہے. یہ اتنے بڑے بڑے زندگی کے سوال ہیں, ان کا جواب ڈھونڈنے نکلو تو ساری دنیا کا علم عاجز. ایک آیت قرآن کی بتا رہی کہ سب عاجز. بلی تارک علمہم فی الآخرہ, ہار گیا ان کا علم, تھک گیا ان کا علم, آخرت امور آخرت کے بارے میں نہیں کچھ جان سکتے. تو میرے بھائیو, یہ اللہ ہے جو مجھے بتاتا ہے نبی کے واسطے سے. ہم خوش قسمت امت ہیں کہ ہماری کتاب بھی سلامت ہے اور ہمارے نبی پاک صلی اللہ تعالی وسلم کی ساری زندگی بھی سلامت ہے. نبی کے جانے کے بعد ان کی زندگی مٹ جاتی تھی. یہ وہ شخصیت ہیں جن کو اللہ نے قیامت تک باقی رکھنا تھا, ان کی زندگی باقی, ان کی تعلیمات باقی, ان کا علم باقی, پیدائش سے وفات تک زندگی کی ہر ہر ادا محفوظ ہے اور زندگی کے تمام شعبہ جات سے متعلق جو اللہ کی منشا اور مراد ہے اس کے بارے میں آپ کا علم موجود ہے, اس کی تفاصیل موجود ہیں. تو میرے بھائیو اللہ ہم سے پوچھتا ہے افحسبتم, کیا خیال ہے بیکار آئے ہو, آنے کا کام کوئی نہیں ہے, کیا سمجھتے ہو واپس جانے کا, یہ جو تمہیں واپس بلایا جاتا ہے کیا سمجھتے ہو کہ ختم ہو جاتے ہو. ایحسب الانسان ان یترک سدا, چھوڑ دیے جاؤ گے کچھ نہیں, ظالم ظلم کرتا مر جائے, مظلوم سہتا سہتا مر جائے, وہ غراتا ہوا مرے اور یہ سسکتا آہیں بھرتا مرے, یا یہ ایسے ہی ختم ہو کر سب نیست و نابود ہے یا کچھ ہے آگے. افحسبتم انما خلقناکم عبثا, کیا بیکار ہو, اگر آگے کچھ نہیں ہے تو اس جہان جیسا بیکار اور اس جہان جیسا بے مقصد جہان کوئی ہے نہیں. ایک پتھر کو پوجتے پوجتے مر گیا, ایک چٹائی پہ سجدے کرتے مر گیا, ایک اسٹیج پہ ناچتے ناچتے مر گئی, اس کی گھنگرو کی چھنکار نے چھید کر دیے حیا کی چادر میں, اور ایک کا بال بھی کسی نے نہ دیکھا اور چار دیواری سے باہر اس کا سایہ بھی کسی نے نہ دیکھا. اور وہ ناچتے مر گئی, یہ چھپتے مر گئی, وہ غراتا مر گیا, یہ سسکتا مر گیا, یہ راتوں کو اٹھتا مر گیا, یہ راتوں کو جام چھلکاتا مر گیا, تو کیا بس یہ ایسے ہی ہے کچھ نہیں ہے؟ نہیں, کچھ ہے. وہ کیا ہے؟ قَوَلَا تَحْسَبَنَّ اللَّهَ غَافِلًا عَمَّا يَعْمَلُ الظَّالِمُونَ, بتا دو کہ ایک اللہ ہے جو ظلم کرنے والوں سے غافل نہیں ہے. وہ کیسا ہے؟ قَلَا يَعْزَبَ عَنْ رَبَّكَ مِنْ مِثْقَالِ ذَرَّةٍ, ایک ذرہ اس کی نظروں سے چھپ نہیں سکتا. اس کا دیکھنا کیسا ہے, کس طرح دیکھتا ہے؟ احاط بصره بجميع المرء آب فيرى ذبيب النملة السوداء على الصخرة السماء في الليلة الظلماء, اس کی نظر نے ساری کائنات کا احاطہ کیا ہوا ہے, گھیرے میں لیا ہوا ہے, رات کا اندھیرا, پتھر کالا, پہاڑ کالا, رات کالی, چیونٹی کالی, کتنی سیاہیاں جمع ہو گئیں. اور وہ کہاں ہے؟ الرحمن علی العرش استوى, کتنی دور ہے؟ لا تراه العیون, نظر تو تھوڑی دور جا کے ختم ہو جاتی ہے. کتنا دور ہے؟ لا تخالطه الظنون, لا تدركه الابصار وهو يدرك الابصار, لا تخالطه الظنون, کتنا بلند و بالا اور لا محدود ہے. لا يصفه الواصفون لو كان البحر مدادا, اور پھر لو ان ما في الارض من شجرة اقلام, درخت قلم بناؤ, سمندر سیاہی بناؤ, کائنات کے انس و جن
حتیٰ کہ ملائکہ انبیاء کو بھی مدد کو بلاؤ، پھر اللہ کی تعریف و توصیف کو لکھو، تو تمہارا میرا رب کہتا ہے لَنَفِدَ الْبَحْرُ قَبْلَ أَن تَنْفَدَ كَلِمَاتُ رَبِّي وَلَوْ جِئْنَا بِمِثْلِهِ مَدَدًا، سمندر خشک ہو جائیں گے، قلم ٹوٹ جائیں گے، تمہارے رب کی تعریف کا حق ادا نہیں ہو سکتا، چاہے اتنے سمندر اور لاؤ، پھر اور لاؤ، پھر اور لاؤ، کیوں کیوں کیوں؟ کہ وہ لامحدود ہے، هو الاول والآخر والظاہر والباطن، کیسا اول؟ لیس قبلہ شیء، کیسا باطن؟ لیسا کیس وہ کیسا آخر؟ لیس بعدہ شیء، کیسا ظاہر؟ لیس فوقہ شیء، کیسا باطن ہے؟ لیس دونہ شیء، وہ اول فلیس قبلک شیء، وہ آخر فلیس بعدک شیء، وہ ظاہر فلیس فوقک شیء، وہ باطن فلیس دونک شیء، جو ایسا ہو اس کے لیے سمندر سات ہوں یا سات کروڑ ہوں یا سات ارب ہوں یا سات کھرب ہوں، وہ اس کی تعریف کا حق ادا نہیں ہو سکتا، کہ یہ جتنی ہی تعداد بڑھتی جائے گی آخر میں ایک محدود شے ہے، ایک محدود ہے، اور میرا اور آپ کا اللہ وہ لا محدود اپنی ذات میں، لا محدود اپنی صفات میں، الوہیت میں، احدیت میں، سمدیت میں، الرحمن ہونے میں، الرحیم ہونے میں، الملک ہو، القدوس ہو، یا السلام ہو، یا المومن ہو، یا المہیمن ہو، یا العزیز ہو، یا الجبار ہو، یا الخالق ہو، الباری ہو، المصور ہو، الغفار ہو، القهار ہو، الوهاب ہو، الرزاق ہو، الفتاح ہو، العلیم ہو، القابض ہو، الباسط، الخافض ہو، الرافع، المعز ہو، المذل، السميع ہو، البصير، الحكم ہو، العدل، اللطيف ہو، يا الخبير، الحليم ہو، يا العظيم، العلي يا الكبير، المقيت يا الحسيب، الجليل هو يا الكريم، الرقيب يا المجيب، الباعث الواسع يا المجيد، الباعث يا الشهيد، الحق يا الوكيل، القوي هو يا المتين، الحميد هو يا المحصي، المبدي هو يا المبدي، المعيد، المحيي هو يا المميت، الواجد هو يا الماجد، الواحد يا الأحد، الصمد هو يا القادر، المقتدر هو يا المقدم، المؤخر هو يا الأول هو، الآخر هو، الظاهر هو، الباطن هو، الوالي هو، المتعال هو، البر هو، التواب هو، المنتقم هو، العفو هو، الرؤوف هو، مالك الملك هو، ذو الجلال والإكرام هو، المقسط هو، الجامع هو، الغني هو، المغني هو، المانع هو، الضار هو، الهادي هو، النور هو، البديع هو، الباقي هو، الوارث هو، الرشيد هو، الصبور هو، اپنی تمام صفات، یہ تو 99 نام ایک حدیث میں ہے، وہ ما علمنا منہ وما لم نعلم، وہ نام ہوں جنہیں ہم جانتے ہیں، وہ نام ہوں جس کو اللہ نے اپنے ذات کے لیے منتخب کیا ہو، سمیت بہ نفسک، یا کتاب میں اتارے ہوں، او انزلتہ فی کتاب، یا کسی مخصوص بندے کو بتائے ہوں، او علمتہ احدا من خلق، یا کسی کو بنا بتائے ہوں، اس کے غیب کے خزانوں میں وہ نام موجود ہوں، اب استأثرت بہ فی علم الغیب عندک، اللہ اپنی ہر صفت میں، ہر صفت میں، ہر صفت میں، ذات میں، صفات میں، لا محدود ہے، لا محدود ہے، لا محدود ہے، اللہ کو اللہ کے، دیکھو ہمارے پاس ابد کا لفظ ہے، یا ہمیشہ کا لفظ ہے، یا ازل کا لفظ ہے، یہ لفظ بذات خود اللہ کے لا مقام اور لا محدود اور لا زمان ہونے پہ دلالت نہیں کر سکتے، چونکہ ابد ایک وقت کے لمبے پیمانے کا نام ہے، اور ازل بھی وقت کے لمبے پیمانے کا نام ہے، اور ہمیشہ بھی وقت کے لمبے پیمانے کا نام ہے، اور اللہ وقت سے پاک ذات ہے، تو میں کیسے اسے بیان کر سکتا ہوں؟ میں جو الفاظ لاتا ہوں وہ تو لفظ محدود، ان الفاظ کا بنانے والا محدود، تو انسان کے پاس ایسے الفاظ نہیں ہیں جو اللہ کی، اللہ بے مثل، بے مثال، بلا شبیہ، بلا مثیل، بلا بدیل، احد، احد کسے کہتے ہیں؟ جس کا مثل کوئی نہ ہو، واحد کسے کہتے ہیں؟ جس کا شریک کوئی نہ ہو، واحد لا شریک لہ، احد قل هو اللہ احد، احد کے بعد ہے ولم یکن لہ کفوا احد، احد کون ہے؟
جس جیسا کوئی نہ ہو، جس کا مثل بھی نہ ہو، شبیہ بھی نہ ہو، شریعت واحد کے ساتھ جڑتا ہے، اور مثل اور شبیہ یہ احد کے ساتھ جڑتا ہے، تو اللہ کو میں کیسے بیان کروں؟ جن الفاظ سے میں اس کی ذات کے بیان کرنے کے لیے تحریر بناتا ہوں، عبارات بناتا ہوں، وہ ساری میں محدود، میرے الفاظ کی دلالت محدود، اور اللہ لا زمان، لا مکان، لا یحویہ مکان، لا یشتمل علیہ زمان، زمان اور مکان سے پاک ذات کو میں ہمیشہ کے لفظ سے کیسے بیان کروں، میں ابد کے لفظ سے کیسے بیان کروں، میں ازل کے لفظ سے کیسے بیان کروں؟ ہاں اس نے کہا میرا نام اللہ ہے، تو یہ چونکہ خود اس نے اپنا نام رکھا ہے تو یہ بے شک اللہ وہ لفظ ہے جو اللہ کو پوری طرح بتاتا ہے، اس کے سوا اور کوئی لفظ نہیں جو اللہ کو بتا سکے، چونکہ یہ اللہ نے ہمیں خود بتایا اور خود سکھایا، ہم نے خدا رکھا ہے، ہم اپنی زبان میں اللہ کو خدا کہتے ہیں، اور فارسی میں یزدان کہتے ہیں، پروردگار کہتے ہیں، اور انگریزی میں گاڈ کہتے ہیں، اور ہندی میں بھگوان کہتے ہیں، اور دیوتا کہتے ہیں، یا اوتار کہتے ہیں، کتنے الفاظ ہیں، ان میں کوئی لفظ اللہ پہ پوری دلالت نہیں کرتا، نہیں کرتا، نہیں کرتا، جیسے گاڈ کا لفظ اللہ پہ پوری دلالت نہیں کرتا، اسی طرح خدا کا لفظ بھی اللہ پر پوری دلالت نہیں کرتا۔ میں یہ نہیں کہہ رہا ہوں کہ یہ جائز نہیں ہے، کہیں تو میرے اوپر فتوی نہ لگا دو، کیونکہ علماء نے خدا کا لفظ استعمال کیا ہے سب نے، لیکن میں یہ یقین سے کہتا ہوں کہ اللہ کو بیان کرنے کے لیے صرف لفظ اللہ ہے، صرف لفظ اللہ ہے، صرف لفظ اللہ ہے۔ جب تم کہتے ہو نا اللہم، تو تم اللہ کی تمام صفات کے ساتھ اللہ کو پکارتے ہو، جب تم کہتے ہو یا خدا، تو اللہ کی ایک صفت کے ساتھ تم اللہ کو پکارتے ہو، واجب الوجود، واجب الوجود سے تم اللہ کو پکارتے ہو، جب تم اللہ کہتے ہو اللہ، تو تم نے اللہ کو اس کی پوری ذات کے ساتھ، پوری صفات کے ساتھ پکارا ہے، اللہم، تو تم نے اللہ کو اس کی تمام صفات سے یاد کیا، چونکہ یہ وہ لفظ ہے جو میرے اللہ نے مجھے بتایا اور سکھایا ہے، باقی میرے آپ کے تعمیر کردہ کلمات، عبارات، یہ سب اللہ کی ذات سے بہت نیچے کھڑی ہوئی ہیں، اور اللہ میرے آپ کی تعریف کے الفاظ، کلمات، تخیلات سے بالا تر ہے، بالا تر ہے۔ آہا، وہ بدو جو کہہ رہا تھا یا من لا تراہ العیون ولا تخالطہ الظنون ولا یسفہ الواسفون ولا تغیہ الحوادث ولا یخشى الدوائر یعلم عدد قطر الامطار وعدد ورق الاشجار وعدد ما اظلم علیہ اللیل واشرق علیہ النہار لا تباری منہ سماء ویعلم مکائیل الجبال ومکائیل البحار ومکائیل الجبال لا تباری منہ سماء سماء ولا ارض ارض ولا بحر ما فی قعره ولا جبل ما فی وعره اجعل خیر عمری آخرہ وخیر عملی خواتیمہ وخیر ایامی یوم القاق فیہ۔ یہ ایک بدو دعا مانگ رہا ہے، اور پہلے اللہ کی تعریف کر رہا ہے، اللہ کی تعریف کے بعد ایک دعا مانگتا ہے۔ اللہ کے نبی پاس بیٹھے سن رہے ہیں، تو آپ نے بلال سے کہا بلال کچھ ہے؟ کہا جی ایک سونے کی ڈلی کر لیا۔ وہ لے آئے، کہا بھائی ادھر آؤ، وہ آ گئے، کہا یہ تیرا ہدیہ۔ وہ کہنے لگا اللہ آپ کو خوش رکھے۔ آپ نے فرمایا تمہیں پتا میں نے کیوں دیا ہے؟ کہ لے لے صلت بینی و بینک، کہ تیرے میری کوئی قرابت ہے اس کی وجہ سے؟ کہ نہیں نہیں، قرابت کی وجہ سے نہیں دیا۔ نہیں نہیں نہیں، کیوں؟ کہ بحسن ثنائک علی اللہ، جو ابھی تو نے اللہ کی بڑی خوبصورت تعریف کی ہے، اس وجہ سے میں نے تمہیں یہ دیا ہے۔ میرے بھائیو، اللہ کی نظر کیسی نظر؟ کالی رات، کالا پہاڑ، کالا پتھر اور کالی چونٹی۔ تو آپ کا اللہ یہ نہیں کہہ رہا کہ میں چونٹی دیکھ رہا ہوں، آپ کا اللہ یہ کہہ رہا ہے کہ ان چونٹی کے قدموں سے کالے پتھر، کالے پہاڑ، کالی رات میں جو لکیر بن رہی ہے، تیرا رب وہ لکیر دیکھ رہا ہے، لکیر دیکھ رہا ہے۔ فیرا دبیب دبیب النملت السودا، تو یہ اللہ کہہ رہا ہے، یہ اللہ کہہ رہا ہے لا تحسبن اللہ غافلا،
غافل نہ سمجھو، آبافا اپنے آپ کو بیکار نہ سمجھو، سدا تم ایسے چھوڑ دی جاؤ گے، ناچنے والا ناچتا مر جائے، گانے والا گاتا مر جائے، رونے والا ہوتا مر جائے، مسلح سے چمٹا چمٹا مر جائے، اور کوئی چمٹا بجاتا بجاتا مر جائے، کیا یہ سب برابر ہو جائیں گے؟ نہیں نہیں نہیں. ہاں واللیل اذا یغشا والنہار اذا تجلا فما خلق الذکر والانثى ان سعیکم لشتا. میرا اللہ قسمیں اٹھا کے کہہ رہا ہے، پر اللہ کو قسم کی کیا ضرورت ہے؟ کہ مجھے دن کی قسم، مجھے رات کی قسم، مجھے ہر نرم مادہ کی قسم، تمہاری محنتیں الگ الگ اور ان محنتوں کا صلہ بھی الگ الگ. یہ نہیں ہو سکتا کہ ایسے ہی چھوڑ دیا جائے. یہ پیدائش میرے اللہ کا امر، یہ زندگی میرے اللہ کا امر، پھر موت میرے اللہ کا ارادہ، پھر موت کے بعد زندگی میرے اللہ کا ارادہ. منہا نخرجکم تارتن اخرى، پھر اللہ کے سامنے کھڑا ہونا میرے اللہ کا ارادہ. ونسیر الجبال، پہاڑ ہٹائے، وتر الارض بارزہ، زمین چٹیل میدان، وحشرناہم، مجھے آپ کو جمع کیا، فلم نغادر منہم احدا، ایک پیچھے نہ چھوڑا، لقد احصاہم، گھیرے میں بھی لیا، وعدہم عدا، سارا مال گن کے پیش کیا، کوئی باقی رہ گیا ہے؟ نہیں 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 نہیں. وکلہم آتیہ یوم القیامت فردا، مرد ہو عورت ہو، بادشاہ ہو فقیر ہو، آگئے آگئے کہ نہیں آگئے؟ ولقد جئتمونا فرادا، آگئے کہ نہیں آگئے؟ کما خلقناکم اول مرہ، جیسے اکیلے پیدا کیا تھا، بل زعمتم الن نجعل لکم موعدا، تم کہتے تھے کچھ نہیں کچھ نہیں، جو ہوگا دیکھا جائے گا، ہیہات لما توعدون، کچھ نہیں ہے، مولوی ڈراتے ہیں، کچھ نہیں ہے، موج کرو میلہ کرو، آگے کچھ نہیں ہے. اب دیکھو آ گیا، یہ آ گیا، یہ تمہارے سامنے ہے، یہ آ گیا. یوم تشقق السماء بالغمام ونزل الملائكة تنزيلا الملك يومئذ الحق للرحمن وكان يوما على الكافرين عصيرا. آج وہ دن آ گیا ہے، انہم يرونه بعيدا ونراه قريبا، تم کہتے تھے بڑی دور، میں کہتا تھا بڑی نزدیک. ازفت العازفة، ازفت العازفة، انذرهم يوم العازفة، انذر الناس يوم يأتيهم العذاب فيقول الذين ظلموا ربنا اخرنا الى اجل قريب نجب دعوتك ونتبع الرسل. يا الله، اب ہمیں پتہ چل گیا، ہمیں تو پتہ ہی نہیں تھا کہ دوزخ بھی ہے جنت بھی ہے، ہائے ہائے، ہمیں تو پتہ نہیں تھا حساب بھی ہے عذاب بھی ہے. یا اللہ، اب ہمیں پتہ چل گیا ہے، سوری بات سمجھ میں آ گئی، فرجعنا نعمل صالحا انا موقنون، اب ہم نے کلمہ پڑھ لیا اور پکے ایمان والے بن گئے، ہمیں تو واپس بھیج، تو دیکھ رہا ہم تیری کیسی بندگی کرتے ہیں. میرا اللہ کہے گا کلا انہا کلمت ہوا قائلہا، بکواس بن، یہ بات اب نہیں چل سکتی، یہ حجت تمام ہو گئی. اور تمہارا اولم نعمرکم ما یتذکر فیہ من تذکر وجاءکم النذیر، میں نے تمہیں بتا دیا تھا اور تمہارے پاس بتانے والے آئے تھے. میرے بھائیو، یہ اللہ یہ اللہ یہ اللہ کا اعلان ہے رسولوں کی زبان پر، انسان تک یہ پیغام ہے، ہاوا بلاغ للناس. علامہ زرکشی فرماتے ہیں اگر قرآن کا نام رکھا جاتا تو یہ آیت اس کا نام ہوتی، ھذا بلاغ للناس، یہ پیغام ہے لوگوں کو پہنچانے کے لیے، ھذا بلاغ للناس، یہ پیغام ہے ساری کائنات کے بسنے والے انسانوں کو پہنچانے کے لیے. ولینذروا بہ ولیعلموا انما هو الہ واحد ولیذکر اولو الالباب، انہیں بتاؤ یہ قرآن پیغام ہے، ھذا بیان للناس، ھذا بیان للناس، ھذا بلاغ للناس، چونکہ انسان اپنے علم اور عقل سے نہیں جان سکتا میرا پیدا کرنے والا کون ہے، مجھے دنیا میں زندگی کیسے گزارنی ہے، موت کس چیز کا نام ہے،
موت کے بعد کیا ہے یہ لوٹنا پڑے گا اللہ کی کتاب کی طرف اللہ کے رسول کی طرف جو کہہ رہے ہیں یا ابا سفیان واللہ لتموتن ثم لتبعثن ثم لیدخلن محسنکم الجنہ ووسیعکم النار ابو سفیان اللہ کی قسم تم یقیناً مرو گے اور یقیناً اٹھائے جاؤ گے پھر تم میں اچھا عمل کرنے والا وہ ضرور جنت میں جائے گا اور برا عمل کرنے والا وہ ضرور جہنم میں جائے گا میرے اللہ نے جنت بھی بنا دی دوزخ بھی بنا دی انہا لغا نزعت للشوا تدعو من ادبر وتولى اور وہ ان جہنم کانت مرصادا وہ انتظار میں ہے للطاغین مآبا نافرمانوں کا ٹھکانہ ہے لابثین فیہا احقابا ہمیشہ ان کا وہاں رہنا ہے لا یذوقون فیہا بردا ولا شرابا نہ ٹھنڈک نہ پانی ان کا مقدر الا حمیما وغساقا سوائے کھولتے پانی اور گندی جھاڑیاں اور زخموں سے نکلا ہوا گند وہ ان کا کھانا ہے یہ کیوں ہوا جزاء وفاقا ان کا صلہ ہے کس بات کا انہم کانوا لا یرجون حسابا انہیں آخرت کا یقین نہ تھا وکذبوا بآیاتنا کذابا میرے قرآن کو ٹھکرایا میری آیات کو جھٹلایا میرے رسولوں کی تعلیمات کا مذاق اڑایا وکل شیء احصیناہ کتابا اور میں بھی ہر چیز لکھتا گیا لکھتا گیا لکھتا گیا لکھتا گیا آہا جہنم والوں کے لیے سب سے خوفناک آیت پورے قرآن میں پورے قرآن میں جہنم والوں کے لیے سب سے خوفناک آیت آ رہی ہے فذوقوا فلن نزیدکم الا عذابا اس کے بارے میں علماء فرماتے ہیں اشد آیت علی اہل النار اشد آیا سب سے خوفناک آیت جہنم والوں کے لیے کیا ہے فذوقوا چکھو کیا ہوگا فلن نزیدکم الا عذابا تمہارا یہ عذاب ہمیشہ برپا رہے گا کبھی کم نے کلما خبر زدناہم سعیرا جب جہنم ٹھنڈی ہونے لگے گی میں اس کی آگ اور بھڑکا دوں گا کلما نضجت جلودا غیرہا یذوق العذاب جب کھال گل کے جلنے لگے گی تو جلنے سے پہلے پہلے میں وہاں نئی کھال چڑھا دوں گا یہ کھال ایک سینٹی میٹر کی لمبائی چوڑائی رکھتی ایک سینٹی میٹر اور جہنمی آدمی کی کھال کی موٹائی اس کی موٹائی ہے ایک سینٹی میٹر اور جہنمی آدمی کی کھال کی موٹائی ہوگی 42 ہاتھ کوئی 90 فٹ کے قریب اس کی کھال کی موٹائی ہوگی اور پھر پورا دماغ زندہ ہوگا ذرا درد قیامت قائم کر دے گا جو بڑے بڑے درد ہیں وہ کیا کچھ کریں گے اسے کوئی بتا نہیں سکتا ہے افحسبتم انما خلقناکم عبثا نہیں ایک نظام ہے تیرا رب غافل نہیں ہے رات کالی ہو کر آئے اور دن سفید ہو کر آئے اس کے لیے برابر ہے سواء منکم من اسر القول ومن جہر به ومن هو مستخف باللیل وسارب بالنہار دن کی دن کا اجالا روشنی رات کا اندھیرا اور سیاہی اس کے لیے برابر دو تیسرا ہو تین ہو چوتھا ہو چار ہو پانچواں ہو چھ ہو ساتواں ہو ایک ہو دوسرا ہو ما یکون من نجوا ثلاثه الا هو رابعهم ولا خمسه الا هو سادسهم ولا ادنى من ذلك ولا اكثر الا هو معهم اينما كانوا جاؤ کہاں تک جاؤ گے وهو معاكم اينما كنتم بھاگو بھاگو چھپو پتکن فی سخرتن چھپو اوفی السماوات چھپو اوفی الارض چھپو کیا ہوگا یا تبہ اللہ تیرا رب تیرا کیا میرا کیا میرے آپ کے سامنے لائے گا اور وہ نہ سویا نہ گھبرایا نہ اونگا نہ تھکا بیدار ہر وقت طاقت کل یوم ہوا فی شأن ہر وقت حیون قیوم ہر وقت مہیمن عزیز جبار متکبر ہر وقت سمیع بصیر علیم حکیم خبیر یہ زندگی ہے امتحان ہے ہر پل کا ہر سانس کا ہر پائی کا امتحان ہے پھر ایک وقت آئے گا جب میرے آپ کے امتحان کی مہلت ختم ہوگی اور زندگی ہارے گی موت جیتے گی روح جدا ہوگی جسم مٹی میں روح یا علیین میں یا سجین میں
پھر ایک اور آواز آئے گی فَإِنَّمَا هِيَ زَجْرَةٌ وَاحِدَةٌ فَإِذَا هُمْ بِالسَّاهِرَةٌ زَجْرَةٌ زَجْرَةٌ کسے کہیں ہے مویشی مویشی چرانے والے جو ہوتے ہیں بکری چرانے والا بھینس چرانے والا اونٹ چرانے والا گھوڑے چرانے والا جو ساتھ ساتھ رہتے ہیں وہ ان کو ہانکنے کے لیے ایک آواز نکالتا ہے جب ایک عرصہ جانور اور چرانے والا ساتھ رہتا ہے تو وہ جانور اس کی آواز کو پہچانتا ہے اس کی آواز پر وہ گھرکتا ہے اس کی آواز پر وہ مڑتا ہے اس کی آواز پر اس کا اشارہ سمجھتا ہے کہ بلا رہا ہے یا کھڑا کر رہا ہے یا واپس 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 بلانا چاہتا ہے یا آگے چلانا چاہتا ہے یہ ایک مناسبت پیدا ہو جاتی ہے جانور میں اور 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 چرانے والے میں اور ان کی خدمت کرنے والے میں ایک مناسبت پیدا ہو جاتی ہے یہ جانوروں میں عام ہے کوئی یہ کوئی شعبدہ بازی نہیں ہے یہ جانور کی عقل ہے کہ وہ اس کی آواز چرواہے کی آواز کو پہچانتا ہے تو جب چرواہا اپنی بکریوں کو اپنی بھیڑوں کو اپنی گائے بھینس کو یا گھوڑوں اونٹ کو واپس بلانا چاہتا ہے تو ایک آواز نکالتا ہے کہ اب واپسی کا وقت ہو چکا ہے اور تمہارے چرنے کی مہلت ختم ہو چکی ہے اور چلو واپس اپنے باڑے کی طرف اپنے گھر کی طرف تو ایک آواز نکالتا ہے اس آواز کو کہتے ہیں زجرہ اس آواز کو کہتے ہیں زجرہ اور میرے اللہ نے او نفخہ قیامت کو زجرہ زجرہ کہا اور مجھے آپ کو تشبیہ دی بھیڑ بکریوں سے جیسے بھیڑ بکریاں چرواہے کی آواز پر ایک دم لوٹتی ہیں فَإِنَّمَا کیسی طاقت سے اللہ تعالیٰ فرما رہا ہے اس سے اور پیچھے جاؤ یوم ترجف الراجفہ تتبعها الرادفہ قلوب یومئذ واجفہ ابصارها خاشعہ یقولون ائنا لمردودون فی الحافرہ اذا کنا عظاما نخرہ ہائے ہائے چونکہ عرب کا ودو خود چرواہا ہے اسے پتہ ہے کہ میری آواز پر جانور کیسے لوٹتا ہے یہ زجرہ کا لفظ نہ تم سمجھو نہ میں سمجھوں میں اور آپ مدرسے کے لوگ اور یہ سارے شہر کے لوگ انہیں کیا خبر چرانا کیا اور چرنا کیا اور یہ قرآن اتر رہا چرواہوں پر چرانے والوں پر وہ سمجھتے ہیں زجرہ کیا ہے وہ سمجھتے ہیں زجرہ پر ایک اونٹ یا سو ایک بکری یا ہزار ایک گھوڑا ہو یا پچاس ایک بھیڑ ہو یا ہزار وہ چرواہے کی آواز پر لوٹتی ہیں ایک دم لوٹتی ہیں چارہ چھوڑ کے پانی چھوڑ کے لوٹتی ہیں تو میرے اللہ نے کہا ارے تم روز نہیں دیکھتے ہو تمہاری بکریاں تمہاری آواز پہ لوٹتی ہیں تمہارے اونٹ تمہارے گھوڑے تمہاری گائیں اور تمہاری بھیڑیں تمہاری آواز پر لوٹتی ہیں تو ایک آواز تیرا رب بھی دے گا فَإِنَّمَا هِيَ زَجْرَةٌ وَاحِدَةٌ فَإِذَا هُمْ بِالسَّاهِرَةِ تم بھی بھیڑوں کی طرح بکریوں کی طرح ایسے آؤ گے جیسے چرواہی کی آواز پر وہ لبیک کہہ کر لوٹتی ہیں تم بھی آؤ گے اور تمہیں آنا پڑے گا اور تمہیں آنا پڑے گا یہ نہیں ہو سکتا لا تخفى منكم خافية کہ تم چھپ جاؤ یہ نہیں ہو سکتا کہ کہیں بھاگ جاؤ عین المفر یہ نہیں ہو سکتا کہ تم ٹکر لے کے دکھا دو فانفضوا میرے بھائیو یہ ایک حق و باطل کی جنگ ہے یہ نیکی اور بدی کا جہان ہے یہ اچھے اور برے کا جہان ہے یہ اندھیرے اور اجالے کا جہان ہے یہ عدل اور ظلم کا جہان ہے یہ زنا اور پاکدامنی کا جہان ہے یہ حلال اور حرام کا جہان ہے یہ توحید اور شرک کا جہان ہے یہ کفر اور اسلام کا جہان ہے یہ اندھیروں اور اجالوں کا جہان ہے یہ ہوتا رہے گا یہ ہوتا رہے گا پھر ایک دن آئے گا وہ آئے گا وہ ضرور آئے گا وہ ضرور آئے گا قل ای وربی انہ الحق قل ای وربی انہ الحق کہہ دے مجھے میرے رب کی قسم یہ حق ہے اور حق حقیقت الحق ارے پاگل ملتان والو کس چیز کو تم حقیقت سمجھ رہے ہو یہ سارے گھنٹہ گھر کے بازار کو یا چاروں طرف بکھرے ہوئے کاروبار کو
या आगे चले जाओ तो सरसब्ज खेतों को, या ऐवानों में चले जाओ तो लरसी कांपती हुकूमत को। नहीं नहीं नहीं, हकीकत क्या है? अल्हाका, सायरन की आवाज है ये, अल्हाका। सायरन जिंदा बैठते ना, सायरन, ये सायरन की आवाज है, मल्हाका। ओहो, कुरान का एक सौती नगमा है। यही तो मैं रोता हूं, कहता हूं अरे मेरे बच्चों, मेरे बच्चों, सिर्फ जरा वजर वो जरबन वाली अरबी ना पढ़ो, वो अरबी पढ़ो भी तो मैं कुरान में दाखिल कर सके। बेशक ये इल्लत नहीं, पर ये सबब है। अरबी खाली सबब हो, इल्लत होती तो अबू जहल भी कलमा पढ़ता, लेकिन ये सबब है, सबब है, सबब है। जुर्ब जैदुन, जरब जैदुन, अकल जैदुन, काम जैदुन, नाम जैदुन, सारी नाह खत्म हो गई। जैद के गिर्द घूमी, अमर को दो चार थप्पड़ मारे और साड़ी नाव मोक गई। तो इस नाव से कैसे अल्लाह की किताब का हुसन खुलेगा हम पर? वमा अजराका मलहाका, ये खौफनाक आवाज है। हकीकत क्या है? हकीकत, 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 एक सायरन की आवाज है। तो ये दम खौफ छा गया, फिर उससे ताकत और आवाज आई, मल्हाका। आवाज और तेज हुई है और कलेजे कांपे और सारा वजूद लर्जा और सारा सारे जहान पर कपकपी तारी हुई। फिर और तेज आवाज आई, रमा अजरा कमल हाका। ये आवाज इतनी तेज हो गई कि बिल्कुल हवास मुख्तल हो गए, अकले मारी गई, आंखें पलट गई, दिल उछल के मुंह को आने लगे और सारे रोंगटे खड़े हो गए। रमा अजरा कमल हाका। अरे दीवानो, तुम जान भी नहीं सकते हकीकत क्या है। अरब ताजुब के दो सीगे इस्तेमाल करते थे, अफ़अलहु और अफ़इल बिही। ये अरब दो सीगे इस्तेमाल करते थे ताजुब के। कुरान ने तीसरा सीगा इस्तेमाल करके बताया, वमा अजरा कमल हाका, ये भी ताजुब का सीगा है और ये कुरान का इजाफा है। और ऐसा खूबसूरत इजाफा है कि अरब का शायर भी घुटने टेक रहा है, अदीब व खतीब भी घुटने टेक रहा है कि क्या अजब ताबीर है। वाह अजबा, क्या अजब ताबीर है, क्या खूबसूरत उसलूब व अंदाज है। हकीकत, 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 नहीं पता लग सकता तुम्हें हकीकत क्या है। तुम बाजारों में फिरो और हकीकत जान सको, नहीं। लौटो लौटो लौटो, किधर? फसरो इल्लाह, फसरो इल्लाह, दौड़ो अपने अल्लाह की तरफ अगर तुम्हें हकीकत को पाना है। फिर फिरार भागने को सिर्फ नहीं कहते, डर से जो चीज भागे उसको कहते हैं फिरार। भागने के तो बेशुमार लफ्ज है, असरा, हरुवला, फिरार। फिरार उस भागने को कहते हैं जिसमें खौफ शामिल हो, खौफ। तो मेरा लग रहा है फसरू इल्लाह, दौड़ो अल्लाह की तरफ। और किससे डरकर वो नहीं जिक्र किया, किससे डरकर वो जिक्र नहीं किया? तो मेरा अल्लाह खूबसूरत अंदाज में कह रहा है, मेरा बंदा, मेरे सिवा हर चीज तेरी दुश्मन है, सबसे भाव और सबसे डर मेरी तरफ आ। जैसे बच्चा जब खतरा महसूस करता है ना तो सिर्फ अपनी मां की तरफ भागता है, उसको सारी पना अपनी मां में नजर आती है, सारी तवज्जो मां में उसकी चली जाती है। तो फिर रो तोड़ो डरते हुए। और देखो अहले जुबान की सोबत से, अहले जुबान की सोबत भी बड़ी जरूरी किसी जुबान को सीखने के लिए। ये एक लफ्ज की किताबी तहकीक है कि दौड़ना उसको कहते हैं, फिरार उस दौड़ने को कहते हैं जिसमें खौफ शामिल हो। तो जुबान से कायदे बनते हैं, कायदों से जुबान नहीं बनती। 1997 में मीना में आग लग चुकी है और एक चीख पुकार आहो फगां, ऐसा दर्दनाक मंजर जिंदगी में नहीं देखा। और हम ना इतने करीब हैं ना इतने दूर हैं,
اتنے دور نہیں کہ ہمیں نظر نہ رہو، اتنے قریب بھی نہیں کہ ہم اس طوفان کی لپیٹ میں آ سکتے، تو لہذا ہم کھڑے ہوئے ہیں اور دیکھ رہے ہیں، اور ادھر سے لوگ نکل کے جو پھنس کے بھاگے ہوئے آ رہے ہیں۔ تو ایک اربوں کا ٹولہ میرے پاس سے گزرا، تو اس میں سے ایک نوجوان مجھے کہتا ہے پھر رہا بھاگو۔ او ہو، اس نے لسان العرب نہیں پڑھی، یہ اپنی فطرت سے کہہ رہا پھر رہا بھاگو، چل کھڑے ہو، کیا دیکھ رہے ہو، بھاگو۔ اس نے مجھے نہیں کہا ادھر، اس نے نہیں کہا روح، اس نے نہیں کہا ہر، میں کہا پھر رہا بھاگو، کیا مطلب، ڈر کے بھاگو آگا۔